ناظرین سہارا کے سکر شفی میڈیکل کمپلیکس ناروال میں الحمدللہ 37 لاکھ مستحق مریضوں کا مفت علاج ہوا. میڈیکل کالج از آلسو اپ اینڈ رننگ, سو پروفیسرز بھی وہاں پہ موجود ہیں. اٹس اے ٹیچنگ ہاسپٹل, سو ایک بلیسنگ ہے اس علاقے کے اندر. اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک اور خواب دکھایا ہے, وہ ہے کینسر ہاسپٹل کا خواب. یقیناً ایک بڑی بیماری ہے, ایک مشکل بیماری کو ہم نے ہاتھ ڈالا ہے, لیکن میرا ایمان ہے کہ کچھ بھی ہمارے جذبوں سے بڑا نہیں. اللہ نے اگر باقی پروجیکٹس بنوا دیے ہیں تو یہ بھی بنا دے گا انشاءاللہ. صرف ہمیں تھوڑی ہمت کرنی پڑے گی, سپورٹ کرنا پڑے گا. 3 لاکھ لوگ لقمہ اجل بنتے ہیں ہر سال کینسر سے, جس میں سے 60% ایسے ہوتے ہیں جن کا ڈائگنوسز ہی نہیں ہوتا. اور کیوں نہیں ہوتا؟ کہ وہ ریموٹ رورل ایریاز سے آتے ہیں. سو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس سال بھی زکوٰۃ اور خیرات کی رقم دیتے وقت سہارا کا فون نمبر 0422111800111 یاد رکھیے گا. آپ کا شکریہ. پاکستان زندہ باد.